السلام علیکم ناظرین، عمران خان کو بتا دیا گیا ہے کہ وہ وزارت عظمیٰ چھوڑ دیں، حکومت کرنا ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ عمران خان نے بھی تیاری مکمل کر لی ہے، بس دو چیزیں رکاوٹ بنی ہوئی ہیں۔ اگلے ایک سے دو ماہ میں یہ دونوں رکاوٹیں دور ہو جائیں گی اور پھر کیا ہوگا، اندرونی کہانی کیا ہے، باخبر ذرائع کیا کہتے ہیں، یہ سب کچھ جاننے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو فوراً لائک کر دیں، کیونکہ ملک کو تباہ کرنے والوں کے خلاف اس تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے آپ کے لائک ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں۔ تو چلیں بسم اللہ کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ملک خداداد پاکستان پر شروع سے ہی مخلص حکمران نہیں آئے اور ملک اللہ کے بھروسے پر چلتا رہا، لیکن خاص طور پر 90 کی دہائی کے بعد سیاستدانوں نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ کرسی کے لیے بینظیر اور نواز شریف کی لڑائیوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا، اور پھر اس پر مستزاد یہ کہ زرداری، نواز شریف اور ان کے ہم نماؤں نے کرپشن سے ملک لوٹ لوٹ کر اور قرضے لے لے کر غیر کی غلامی میں دے دیا۔ ایسے میں عمران خان نے قوم کو امید دلائی کہ وہ ان حالات سے ملک کو نکال سکتے ہیں، لیکن ہوا کچھ ایسے کہ عمران خان نے بھی اسی ڈگر پر چلتے ہوئے لوٹوں کو اکٹھا کر کے الیکشن جیتا اور کہا اگر اوپر صحیح لیڈر بیٹھا ہو تو نیچے والوں کے خراب ہونے سے کچھ نہیں ہوتا۔ لیکن الیکشن کے بعد جب حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے اور حکومت چلانا عمران خان کے بس کی بات نہیں رہی، مہنگائی حد سے تجاوز کر گئی، ڈالر جو ہے وہ 150 کے قریب چلا گیا اور پٹرول جو ہے وہ بہت زیادہ مہنگا ہو گیا اور عوام سراپا احتجاج بن گئے، تو پھر پی ٹی آئی نے کہنا شروع کر دیا کہ نیچے سارے خراب ہیں، عمران خان کیا کرے۔ حالانکہ یہی لوگ الیکشن سے پہلے یہ کہا کرتے تھے کہ نیچے جتنے مرضی خراب لوگ ہوں، اوپر اگر لیڈر صحیح ہو تو پھر سب کچھ صحیح چلتا ہے۔ بہرحال الیکشن جیتنے کے بعد عمران خان نے اسد عمر کو وزیر خزانہ مقرر کرتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ اسد عمر پی ٹی آئی کا دماغ ہے، لیکن ساری دنیا نے دیکھا کہ الیکشن کے بعد صرف 8 ماہ کے اندر پی ٹی آئی کا یہ دماغ خراب ہو گیا، ناکارہ ہو گیا اور حکومت اور ملک کو نہ چلا سکا۔ پی ٹی آئی کی حکومت ملک چلانے میں اتنی ناکام ثابت ہوئی کہ پچھلے 70 سال میں اتنا ناکام کوئی نہیں ہوا تھا۔ 8 ماہ میں اتنا زیادہ قرضہ لیا گیا کہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں 8 ماہ میں اتنا قرضہ کسی نے نہیں لیا۔ اتنا قرضہ لینے کے بعد بھی IMF کے ترلے کیے جا رہے ہیں کہ ہمیں مزید قرضہ دو، اور حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ IMF نے ایسی شرطیں لگا دیں کہ بالآخر ملک کی حفاظت کے لیے ہمیشہ کی طرح ملکی سرحدوں کی محافظ فوج کو اندرون خانہ حرکت میں آنا پڑا اور سخت ایکشن لینا پڑا۔ سیاستدان ہمیشہ ملک کو تباہی کے دہانے پر لا کر چھوڑتے ہیں تو فوج کو مجبوراً ملک کو سنبھالا دینا پڑتا ہے، لیکن پاکستان کی ہسٹری میں یہ پہلی بار ہوا تھا کہ کوئی حکمران صرف 8 ماہ میں ملک کو تباہ کر گیا اور ملکی محافظوں کو حرکت میں آنا پڑا۔ چنانچہ پی ٹی آئی کا دماغ یعنی اسد عمر، جو دراصل ناکارہ دماغ تھا، اسے فارغ کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی کی زبان یعنی فواد چودھری، جو دراصل بد زبان تھا، اسے بھی اہم منصب سے ہٹا دیا گیا۔ وزارت داخلہ جو خود عمران خان کے پاس تھی، وہ بھی ان سے لے کر بریگیڈیئر اعجاز شاہ کے حوالے کی گئی، اور عمران خان کو صاف بتا دیا گیا کہ آپ کو وزارت عظمیٰ چھوڑنا ہوگی۔ یہ 11 کھلاڑیوں کی ٹیم نہیں، 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، اسے چلانے کے لیے کپتانی اور اکڑ نہیں چاہیے بلکہ ہمدردی، دل سوزی، مہربانی اور عاجزی چاہیے۔ چونکہ فوری طور پر دوبارہ انتخابات کرانا نہ تو مناسب ہے اور نہ ہی اتنے اخراجات اٹھانے کا یہ غریب ملک متحمل ہو سکتا ہے، اس لیے فیصلہ یہی کیا گیا کہ حکومت چلتی رہے گی، البتہ اناڑیوں اور کباڑیوں کو فارغ کر کے باصلاحیت ٹیکنوکریٹ کو لایا جائے گا، جو اگلے 4 سال تک ملک چلائیں گے اور پھر اپنے وقت پر انتخابات ہوں گے۔ دوسرا اہم مسئلہ خود عمران خان اور یوتھ کمپنی کو بھی لولی پاپ دینا تھا، چنانچہ اس کے لیے یہی فیصلہ ہوا کہ پہلے عارف الوی صدر کے منصب سے استعفیٰ دیں گے، پھر عمران خان وزارت عظمیٰ چھوڑیں گے اور عمران خان کو صدر بنایا جائے گا اور وزارت عظمیٰ کسی باصلاحیت ٹیکنوکریٹ کے حوالے کی جائے گی۔ عمران خان خوش ہوں یا نہ ہوں، یوتھ کمپنی خوش ہو جائے گی کہ عمران خان صدر بن گیا۔ اس پلان پر عمل درآمد کرنے میں اب صرف 2 ہی رکاوٹیں باقی ہیں، اور وہ ہیں
ہندوستان کے الیکشن اور پاکستان کا سالانہ بجٹ جو عام طور پر یکم جون کو پیش کیا جاتا ہے۔ چنانچہ یکم جون کو بجٹ پیش کرنے کے بعد اور ہندوستان کے الیکشن مکمل ہونے کے بعد اس منصوبے کو عملی جامہ پہنایا جائے گا۔